जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो स्कैमर मुस्कुराते। सुबह आपने हमारा किचन सेगमेंट एंजॉय किया होगा। बहुत ही मज़ेदार गुलाब जामुन बनाए हैं आज शेफ नौरीन ने, और वो भी ब्रेड के साथ। तो अपने घरों में ट्राई कीजिएगा। इसी के साथ साथ बढ़ते हैं, आज हमारे शो में मौजूद हैं हमारे और आपके सबके फेवरेट हाजीदीन मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाह बरकातहू। हाजी साहब खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं है। इतना वसी करम है मेरे महबूब रब का कि अल्लाह की शान में पेश करने के लिए अल्फाज नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको इसी तरह रखे, सेहतियाब रखे, ताकि आप इस तरह दुनिया की मदद करते रहें। आप जो काम करते हैं ना हाजी साहब, वो काम बहुत ख़ास है, वो कोई आम काम नहीं है कि लोग, जैसे कल एक बच्चा हमारे साथ शो में मौजूद था जिसको चंबल की बीमारी थी। मतलब ये सोराइसिस और ये चंबल की बीमारी, खारिश, इसका इतना सिवियर हो जाना कि बच्चों को सुकून नहीं मिलता, उसको बेचारे को नींद नहीं आती थी, और वो बचपन से इस तकलीफ में मुब्तला था। अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास जब से वो गए और फिर वो फैजियाब हो गए, उसके बारे में हमें बताइए। देखिए, बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पर मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। अल्लाह की बड़ी करम नवाज़ी, बहुत बड़ी करम नवाज़ी। आपको कह के शाह आपको लाखों मरीज ऐसे मिलेंगे जो मेडिकल में नाकाबिल इलाज थे। एक चंबल सोराइसिस, स्किन कैंसर नहीं, चंबल नहीं, आपको हर बीमारी के लोग ऐसे मिलेंगे जिनको रब ने शिफा दी। मैंने कोशिश की, ताकि मेरी औकात नहीं, लेकिन मैं अपने रब पे फ़ख्र करता हूँ। बिल्कुल, अपने रसूल पे फ़ख्र करता हूँ, अपने कुरान पे फ़ख्र करता हूँ। मेरा सब कुछ वही है, कुर्बान अपने रब रसूल पे मेरी जान, कि ये सब शिफा अल्लाह देता है और मेरी इज़्ज़त बन जाती है। मेरी कोई औकात नहीं। लेकिन कह शान जो कल जो बच्चे को हमने दिखाया था, आप यकीन माने कि ये सबसे ज़्यादा तकलीफ, अभी तो ये बचपन से लेके 7-8 साल से इलाज करवाता रहा, लेकिन ठीक ना हुआ। अब हमारे पास आके माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 20 दिन के अंदर तकरीबन 90-95% ठीक हो चुका है। उस दिन के पहले दिन के बाद से अभी तक खारिश नहीं हुई, और ज़ख्म मुसलसल ख़त्म होते हुए स्किन बिल्कुल क्लियर हो रही है। उनकी बॉडी के किस पार्ट पे जख्म था हाजी साहब? बैक साइड पे। ओके, और फिर वहाँ तो खारिश बहुत होती होगी कमर में, तो तो ये क्या ये था। अब इसके जो सबसे भयानक जो मसला है, जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ, कि उन मरीजों को देखा है जिनकी ये चंबल या सोराइसिस जो है ना, जिसे अंदर की तरफ जाना शुरू कर देती है, यानी पेशाब पखाने के ज़रिए अंदर जाती है और जाके अंदर आंतों में जो ज़ख्म बनाती है, वो तो अल्लाह मानफिस। ये नहीं कि वो नाकाबिल इलाज है, नहीं, ऐसा नहीं है, वो भी काबिल इलाज है, लेकिन वो अजियत बहुत बुरी है, वो तकलीफ बहुत बुरी है। जब मेरे पास मरीज़ आते हैं, जो भी आते हैं, आप यकीन मानना कि जब वो कहते हैं हमारे खून और पस नहीं बंद हो रहा है, जब भी वो जाते हैं, वाशरूम जाते हैं, पोटी करने जाते हैं, पकाने के लिए बैठते हैं, पहले उनके खून और पस आ रही होती है आंतों में से। अब वो दुनिया का इलाज कराने के बावजूद भी वो ठीक नहीं हो रहे होते हैं। हमारे पास आते हैं, पहली हमारी बुनियादी शर्त होती है कि आपने परहेज़ करना है, ये तयशुदा बात है। दूसरी बात होती है कि आपने दवाई वक्त पे खानी है, ये भी तयशुदा बात है। तीसरी बात है कि आप कुरान पाक के जो आयतें दी जाती पढ़ने के लिए, वो उनको लाजमी शेयर करना है, और पढ़ना, दूसरों को भी बताना है, खुद भी पढ़ना है। तो ये बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल हाजी साहब, ये जो आपके पास जो भी मरीज आते हैं और फिर इंशाल्लाह फैजियाब हो जाते हैं, जैसे कि वो कल वालिद साहब थे, उनकी वालिदा भी थी, वो हमारे व्यूअर्स ने नहीं देखा, कितनी दुआएं आपको देते होंगे, क्योंकि आपकी कोई फीस तो है नहीं। ये बार बार मैं इस वजह से डिस्कस करती हूँ कि आप लोग जो है फिर हाजी साहब के पास जाके बोलते हैं कि आपकी होस्ट कह रही थी कि फीस है। फीस दवाई की है, दवाई की फीस है, क्योंकि दवाई जो है वो फ्री में नहीं बनती। उसके अलावा हाजी साहब के साथ मिलने की, उनके पास जाने की, उनसे दम करवाने की कोई फीस नहीं है। हाजी साहब ऐसा ही है? बिल्कुल 100% ऐसा है। आए, इलाज कराएं, दम कराएं, कुरान पाक की आयतें पढ़ने के लिए ले जाएं, पानी दम करा के ले जाएं, ये आप अपने साथ लेकर आते हैं, पढ़ के देते हैं। हमारे पास सिर्फ दुआ का खर्चा है, दुआ फ्री में नहीं मिलेगी। बिल्कुल, क्योंकि फिर वो आके गलत बयानी करते जी, हमने सुना कि आपकी सब फीसिबल है। तो मैंने उसने एक बंदे को मैंने कहा, बोला, मैंने कहा जी मैं भी फीसिबल ले रहा हूँ। बिल्कुल, आप देखें, आप बोल रही हैं, मैं बोल रहा हूँ, और लोग बोल रहे हैं, यूट्यूब चैनल पे मैं बोल रहा हूँ। एडीएम नेचुरल का बनाने का जो मकसद था वो भी ये था, लोगों तक हम शिफा पहुँच सके। हाजी साहब एक कॉलर है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप खैरियत से हैं? कौन बात कर रही है? मैं मिसेज इफ़त बात कर रही हूँ, कराची से, गुलशन इकबाल से। मुझे हाजी साहब से पूछना है कि मेरी एक जाने वाली है, उनकी नवासी है, वो माशाल्लाह 7 साल की हो गई है, बोलती नहीं है अभी वो। अच्छा, 7 साल की बच्ची और बोलती नहीं है? बोलती नहीं है, वैसे माशाल्लाह सही है, सुनती सब कुछ है। वो यहाँ नहीं रहती, वो अमेरिका में होती है। उन्होंने मुझसे कहा था कि आप सवाल कर दीजिएगा। अच्छा, तो मुझे कोई दुआ, रूहानी इलाज बता दें, कुछ बता दें कि बच्चे को कराए। वो कुछ खाती पीती भी नहीं है, लेकिन माशाल्लाह एक्टिव बहुत है, वो एक्टिव है।
ٹھیک ہے آپ ہمارا پروگرام دیکھیں، میسج پر آپ کو بتاتے ہیں، بریک کے بعد آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں. ناظرین یہاں پر بریک کا ٹائم آ گیا تو کہیں جائے گا، میں دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو کا میں مسکراتی صبح. بڑھتے ہیں حاجی صاحب کی جانب. حاجی صاحب جو مسز عمر رفت کی کال تھی ان کا جواب بتائیے گا. وہ یہ جاننا چاہتی ہیں کہ ان کی رشتہ دار ہیں، کوئی امریکہ میں ہوتی ہیں، بچی 7 سال کی ہے لیکن بولتی نہیں ہے. مشکل نہیں، کائنات مشکل نہیں ہے. اس کا بہترین حال یہ ہے کہ اس خاندان کا کوئی فرد آ جائے، دادی دادا چاچا ماما تایا کوئی بھی آ جائے، اس بچی کے بدلے یہ اپنی وہ دم کرائیں تو شفا اس سے وہاں ملتی رہے گی. دنیا کا کوئی بھی مریض کہیں بھی کسی ملک میں بھی ہے، اس کا نعم البدل اس کے خاندان کے لوگ یہاں آتے ہیں، میرے پاس دم کراتے ہیں، شفا اس سے وہاں مل رہی ہوتی ہے. جیسے آپ پاس پہلے بھی آ چکے ہیں لوگ. جی ایک وہ تھے، مجھے نام یاد ہے ان کا، مسٹر عاصم، کوئی عاصم بھائی تھے. ان کے بھائی کا فروزن شولڈر تھا جو کہ دبئی میں ہوتے تھے، اور انہوں نے دم کروایا تھا بھائی کے بہاف پہ، اور الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گئے. کہاں کتنے سالوں سے وہ فزیوتھراپی کراتے رہے، کچھ نہیں ہوا، لیکن آ کے دم کرایا تو الحمدللہ ثم الحمدللہ آج اپنی زندگی میں ٹھیک ٹھاک ہیں ماشاءاللہ. لیکن یہ ضرور کہتے ہیں میری عقل میں آج تک یہ بات نہ آ سکی. وہ بھائی اس کا کہتا ہے اچھا کہ میری عقل میں آج تک یہ نہ آ سکی کہ میں اتنے سالوں سے علاج کرواتا رہا، ایک ٹکے فائدہ نہیں ہوا، جہاں پر 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا، اور صرف دم کرانے سے اتنے دور جا کے بھی اس گھنٹوں میں شفا ملتی ہے. بالکل. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری سمجھ سے پرے ہوتی ہیں، ہماری سمجھ سے بالا تر ہوتی ہیں، لیکن آپ کو شفا تو ملی نا. بس اللہ کا شکر کریں اور حاجی صاحب کے لیے دعائیں کریں. اسی کے ساتھ ساتھ محب کی جانب بڑھتے ہیں. محب کل بھی ہمارے پروگرام کا حصہ تھے اور آج بھی حصہ بنے ہیں. ان کے ساتھ مسئلہ تھا سورائسس کا، چمبل کی بیماری جس کو کہتے ہیں، وہ ان کے ساتھ پرابلم تھی. ان کی والدہ محترم مسز سہیل بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم آپ دونوں کو، اور ویلکم کرتی ہوں اپنے پروگرام میں. کیسے ہیں آپ لوگ؟ خیریت سے ہیں؟ محب آپ کی طبیعت وغیرہ اب ٹھیک ہے؟ اب تو نہیں ہوتی خارش، اب تو پرابلم نہیں ہوتی؟ ٹھیک ہے. پرہیز کرتے ہو ٹائم سے، چیزیں وغیرہ جو ڈاکٹر حاجی صاحب نے بتائی ہیں کھاتے ہو نا، دوائی وغیرہ؟ ویری گڈ. مسز سہیل آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو پرابلم تھی محب کے ساتھ بچپن میں کتنی عمر سے تھی، اور کہاں پہ کون سا باڈی کا پارٹ تھا جہاں پہ ہوتی تھی خارش، اور کتنی سیویئر تھی؟ محب کی پیدائش کے ٹائم یہ بالکل چھوٹا سا تھا، جیسے چنے کا دانہ ہوتا ہے اس طرح سے، پیچھے بیٹھ ہپ پہ تھی ان کے اوپر کی طرف. اور اس کے بعد یہ کہ میری مدر نے کافی ان کا علاج کروایا، حکیموں سے بھی، ڈاکٹر سے. میں نے خود ڈرمیٹولوجسٹ کو بہت دکھایا. اچھا بائی برتھ تھا وہ؟ بائی برتھ تھا. اوکے. چھوٹا سا تھا بالکل جیسے چنے کا دانہ ہوتا ہے اس طرح سے. تو وہ علاج کرتے رہے لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. ٹھیک ہے. اور وہ بڑھتا رہا. اب یہ کنڈیشن ہو گئی تھی کہ وہ جیسے داد ہوتا ہے نا، اس ٹائپ کا وہ بن گیا تھا. سائڈ سے بلیک تھا اور ریڈ تھا، اور خارش اتنی ہوتی تھی کہ بیچ میں سے وہ ریڈ تھا. اور جب یہ کھجاتے تھے نیند میں زیادہ کھجاتے تھے، ویسے نہیں خارش کرتی تھی، نیند میں ہوتی تھی. تو میں جاگتی تھی ان کے سے پوری رات، بالکل، کہ ان کا ہاتھ پکڑنے کے لیے یہ خارش نہ کرے. اور اتنی خارش کرتے تھے کہ بلڈ نکل آتا تھا اس میں، اللہ اکبر، کہ پورے کپڑے خراب ہو جاتے، سب کچھ. اور تکلیف بہت زیادہ، کیونکہ بائی برتھ تھی. اب ان کی ایج کیا ہے؟ 14 ایئرس. اللہ اکبر. مطلب 14 سال سے جو ہے ان کو یہ بیماری تھی، اور اللہ پاک نے جو ہے وہ شفا دی. آپ نے میٹرو پر ہی دیکھا تھا ان کو؟ جی میٹرو پر ہی دیکھا تھا. میری مدر خود 8 سال ہو گئے ان کی ڈیتھ کو. اچھا. لیکن وہ ہر پروگرام حاجی صاحب کا دیکھتی تھی، جتنے وہ ٹوٹکے بتاتے وہ سارے ان کے پاس نوٹ ڈاؤن تھے. ماشاءاللہ. اور بہت لوگوں کو لے کر بھی آئی ہیں وہ علاج کے لیے نا. بالکل. تو اب محب کو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے؟ اللہ کا شکر ہے. جب سے میں کر رہی ہوں، مجھے 15-20 دن ہوئے علاج کو نا، لیکن خارش میں بہت زیادہ کمی ہے کہ رات کو میں چیک کرتی ہوں اٹھ کے تو خارش نہیں کرتے یہ. الحمدللہ. تو آپ کے کیا فیلنگز ہیں، کیا چاہتی ہیں لوگوں کو بتانا اور کہنا؟ کیونکہ اکثر و بیشتر لوگ جو ہیں یہاں پر اسکرین پہ آنے سے کتراتے ہیں اور یہ باتیں بتانے سے کتراتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ شفا حاجی صاحب سے حاصل ہوئی. نہیں، میں تو چاہوں گی کہ سب کو شفا، جس طرح میں پریشان ہوئی ہوں اس کے لیے. ظاہر ہے ان کی تو آگے پوری زندگی پڑی ہے. بالکل صحیح بات ہے. مجھے یہی تھا کچھ بھی ہو جائے مجھے ان کا علاج کروانا ہے ہر حال میں. بالکل. کیونکہ والدین کے لیے سب سے زیادہ مسئلے کی بات اور تکلیف دہ بات یہی ہوتی ہے، جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ بینگ اے مدر، ایک ماں ہی ہوتی ہے جس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے بچے کے ساتھ کیا مسئلہ لاحق ہے، اور کیا میرا بچہ رات کو اٹھ کے جو کھجلی کرتا ہے تو وہ پوری رات جاگتی نہیں. مطلب تکلیف ان کو تھی، بچے کو تکلیف تھی، لیکن ماں نے بھی اس کے ساتھ سفر کیا. تو ماں باپ کی جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ بہت سفر کرتے ہیں. اور پھر میں یہی کہتی ہوں کہ آپ کے ساتھ کوئی بھی پرابلم ہو، روحانی مسئلہ ہو یا آپ کے باڈی کے کسی بھی پارٹ میں کوئی مسئلہ ہے، تو آپ اس کو لائٹ نہ لیں اور پھر حاجی صاحب سے رجوع کریں، حاجی صاحب کے پاس جائیں. ایڈریس جو ہے حاجی صاحب سے میں بولوں گی، حاجی صاحب پلیز آپ بتا دیجئے.
میں کہکشاں کراچی میں بیٹھتا ہوں، بادرآباد 4 مینار چڑھوں 7 سیلانی والے ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں، سیلانی سے 50 قدم آگے جائیں گے، دایاں تو بورڈ لگا الحاج اخونزادہ دین محمود کا، وہیں اوپر آ جائیں۔ صبح 11 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک روزانہ کا ٹائم ہے، اتوار صبح 10 سے دوپہر 2 کا ٹائم ہے۔ اس ٹائم آ کے اپنا علاج کرائیں، شفا پائیں، اور آپ ہمیں اپنے پروگرام میں کہتے ہیں درد والا درد کی حالت میں، بالکل بخار والا بخار کی حالت کیا، کوئی پین کلر کھا کے نہ، باقی شوگر بلڈ پریشر کی دوائی کھا لیں وہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب آپ ہمارے پاس علاج کراتے ہیں کہکشاں میں، اس بات میں تھوڑا سا میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں۔ بالکل، تو آپ ایک بیماری کا علاج کرا رہے ہیں، آپ کے جسم میں 10 بیماریاں اور ہیں، وہ 7 ٹھیک ہو رہی ہوتی ہیں، وہ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، پتہ بھی نہیں ہوتا ٹھیک ہو رہی ہوتی ہیں، تو وہ آپ اپنی زندگی میں آ چکے ہوتے ہیں، درد کب سب ختم ہوتا ہے۔ دیکھو یہ لوگ بہت قابل قدر لوگ ہیں، بہت قابل احترام ہیں، اتنا کہ جتنا بولو شاید کم ہے، جتنے بھی ہمارے پروگرام میں آتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں پہ اللہ کی رحمتیں، میں اس کی آپ کو ثبوت دیتا ہوں، میں اللہ کی رحمتیں، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ٹھیک ہوئے تو دوسروں کو ٹھیک ہونا ہے۔ قرآن پاک میں ایک مفہوم ہے کہ جس نے ایک انسان کی زندگی بچائی ساری انسانیت بچا لی، ایک قتل کیا ساری انسانیت قتل کر ڈالی۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے لیے جنت آگے تلاش کر لیتے ہیں، آگے ان کا مقام جنت ہی ہوتا ہے، میرا یہ یقین اللہ سبحانہ پہ۔ وہ لوگ ہیں جو جھوٹے فریبی چیٹر ہیں، اتنے بڑے بڑے مسئلے حل ہوئے، کینسر کے آخری سٹیج سے ٹھیک ہو کے بالکل نل ہو گئے، پھر کیا بولتے ہیں، کیا بولیں اللہ، لوگ کیا بولیں کہ مجھے کینسر تھا، توبہ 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 توبہ، اتنی بڑی بیماری۔ وہ اللہ کے بندے جب تم موت کے منہ میں جا رہا تھا یا جا رہی تھی تب تو تمہیں یہ سب یاد نہیں تھا۔ اب آپ کو بولے گا آپ خوشی سے، جن کو بھی میں نے کہا اگر آپ اپنی خوشی سے آئیں، اس سب کو کہتا ہے میرے لیے کبھی نہیں آنا، ہاں کبھی نہیں، کوئی غلطی نہ کرے، آنا صرف اللہ کے لیے آؤ، بے شک کہ اللہ کی مخلوق کے لیے کر رہے ہیں نا، آپ بھی تو اللہ کی مخلوق میں سے ہیں۔ مجھے اللہ پہ میرا ایمان ہے، اللہ نے ان کے کروڑوں اربوں رحمتیں نازل کر لینی ہے، دیکھ لینا ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ ان کے ہر معاملے میں اللہ خیر برکت کرے گا، اور ہر مشکل سے ان کو محفوظ رکھے۔ میری سب کی دعائیں ہوتی ہیں، میں رات کو بھی دعائیں کرتا ہوں، دن کو بھی دعائیں کرتا ہوں، میرا کام یہی ہے۔ بالکل، لیکن تکلیف اس وقت پہنچتی ہے جب اینڈ ٹائم پہ صبح یہاں ہم آ رہے ہوتے ہیں تو رات کو آ رہے ہیں، صبح کو جی وہ فون آ جاتا ہے، ہم نہیں آ سکتے، کبھی کوئی فون بھی نہیں آتا ہے اور فون ان کا بند رہتا ہے۔ سب سے زیادہ یہ کہ ایک چھوٹی سی مثال دوں، ایک بچی تھی، وہ کوئی 5 سال کی، وہ ویٹ الرجی کی پیشنٹ تھی، کہ وہ گیہوں کی روٹی سونگھ لے، کھانا دور کی بات ہے، وہ جا کے باتھ روم جا کے اس کو موشن بند نہیں ہوتے تھے، اس کو ہاسپٹل، جو اس کا دادا ہاسپٹل میں کوئی الیکٹریشین ہے، بڑا ہاسپٹل ہے، وہاں الیکٹریشین ہے، اچھا، وہاں جا کے دنیا کے علاج کیے، وہاں جا کے ڈرپیں لیتی تھی، مالے مفت دل رہے، وہاں تو ان کا خیال تو علاج تو مفت میں ہوتا، لیکن علاج نہیں تھا۔ آ کے علاج ہوا، بچی آج گندم ہی کھا رہی ہے، ماشاءاللہ، اور کوئی موشن کچھ بھی نہیں ہے۔ اس طریقے سے جب وہ سب کچھ معاملہ ٹھیک ہو گیا تو انہوں نے بولا جی ہمارا جی ہم آئیں گی، یہ تو بہت بڑا کام ہے جی، ہماری بچی میں اسپتال کا نام بتاؤں گا، میں نے اسپتال کا نام نہیں بتانا، مجھے نہیں خبر تھی کہ ٹوٹلی چیٹر ہے، کہ اسپتال کا نام بتاؤں گا تو جا کے بولوں گا میں یہاں کام کرتا ہوں، یہاں پر میں نے یہ کیا وہ کیا۔ میں نے کہا یہ کام نہیں کرنا، صرف بچی کی بیماری کی حد تک قائم رہنا، کہ تمہیں بچی کو کیا تکلیف تھی وہ ٹھیک ہوگی، یہ بات کام کی ہے، یہ بات کام کی، اس سے آگے نہیں۔ وہ معلوم ہے کہ وہ موبائل ہی بند ہے، 2 دن 3 دن موبائل بند، اس کے بعد جی وہ میرا موبائل پانی میں گر گیا تھا، اچھا چلو جی آئندہ کہ اس پہ آ جانا ہمارے فبود کو، تو معلوم ہے کہ وہ بیٹری خراب ہوگی۔ میں نے کہا سچ بولنا چاہیے، اپنی شرم کر، اپنی عمر دیکھ، 65 سال عمر تیری اور جھوٹ بولنے میں تو PhD ہے، تو جی اصل میں جی نہیں آنا تھا، میں نے صاحب بول دو نہیں آنا ہے، یہ اس لیے بول رہا ہوں کہ جن پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے وہی نئے کام کرتے ہیں۔ بالکل نئے کام کرنا کسی بد کردار کے بس میں نہیں ہے، کہکشاں یہ سب سن رہے ہیں، نئے کام کرنا بد کردار کے بس میں نہیں، نئے کام وہ کر سکتا جس پہ اللہ کی رحمت ہو، اللہ اس سے نیکی کروا رہا ہو، وہ نئے کام کر سکتا۔ جو میرا 45 سال کی زندگی کا میں نے جو سیکھا وہ یہ ہے۔ بالکل، حاجی صاحب محب کو کیا کیا دوائیاں جو ہیں وہ آپ نے کھانے کو لی دیا، اور پرہیز کا بھی بتائیے گا کہ کیا کیا پرہیز کر رہے ہیں؟ کہکشاں یہ شہزادہ پرہیز کرتا ہے، ٹنڈا، لوکی، توری، کریلا، 4 سبزیاں کھا رہے ہیں، روٹی ڈبل روٹی ہے، ابھی اس کا دودھ بھی بند ہے، دہی بھی بند ہے، اچھا، بالکل بند ہے، دور تک بند ہے۔ یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے چند دن میں بالکل صاف ہو چکا ہوگا انشاءاللہ، سم انشاءاللہ۔ لیکن ٹھیک ہونے کے بعد بھی شہزادے کو میں نے کہا کہ 2 مہینے پرہیز پھر بھی کرنا ہے، تمہاری دوائیاں ختم ہو جائیں گی، لیکن پرہیز نہیں ختم ہوگا، کیونکہ یہ کبھی کبھی یہ بیماری پلٹ کے آتی ہے۔ کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ سورائسس کی بیماری جتنے لوگوں نے علاج کیا اکثریت وہ دوبارہ نہیں ہوئی، 30 سال سے، لیکن کچھ لوگوں کو 10 سال 15 سال کے بعد دوبارہ آئی ہے، لیکن وہ ان کی اپنی غلطی سے آئی ہے۔ جو چیز منع ہے سورائسس کے پیشنٹ جو ہے نا وہ گوشت پہلے نہ کھائے،
दूध का इस्तेमाल न करें, 2 चीज़ उनके लिए मुज़र हैं। लेकिन उन्होंने दबा के बड़ा गोश्त इस्तेमाल किया, दबा के आलू चावल खाए, दबा के बिरयानी खाई और दोबारा उस पर अटैक करना शुरू कर दिया। जब तक हम मुंह के मज़े नहीं छोड़ेंगे, ज़िंदगी का मज़ा नहीं मिलेगा। हम सब इंसान बैठे हुए हैं, जितने भी लोग बैठे हुए हैं, कह के शाह एक सबक दे रहा हूँ, तमाम लोग पढ़ लें। वो सबक ये है, आप सोने का नवाला भी खाओगे, जाके फारो क्या जाओगे, पेट पे नहीं रहेगा। लेकिन अगर आप पास सेहत है ना, सूखी रोटी साल पुरानी झाड़ के खाओगे तो मजे ले लेके खाओगे, जो भूख लग रही है। जिंदगी में अगर किसी ने ऐश किया ना, मजे लिए, वो वाहिद तबका मजदूर है। सब सुने, जिंदगी में किसी ने अगर ऐश की जिंदगी गुजारी है ना, वो मजदूर तबका है। क्यों? खाया रच के, काम किया रच के, और सोया भी रच के। बिल्कुल। ना खाना खाने के लिए खाने से पहले दुआई चाहिए, ना खाना खाने के बाद दुआई चाहिए, ना हाजम करने की दुआई चाहिए, और उससे मेहनत मजदूरी करनी, सब हाजम हो जाना है और जान बननी फर्स्ट क्लास, और काम कर रहा है ऐश से। बिल्कुल सही बात। निज़ाम इलाही है। तो ये भी कह रहा हूँ कि नसीब वाले वो लोग हैं जो नेकी करते हैं। बात नसीब वो है जो नेकी से महरूम रह जाता है। आपके सामने एक चीज़ रखी हुई, आप नेकी करने के काबिल ना हो, तो आपसे बड़ा बदनसीब कौन हो सकता है? मुझसे बड़ा दूसरों से बड़ा बदनसीब कौन होगा? नेकी के लिए दुनिया कहाँ कहाँ जाती है कि या अल्लाह कहीं नेकी मौका मिले तो उसको मैं कर लूँ। तो ये चीज़ है कि ये हमारा शहज़ादा अपनी ज़िंदगी में माशाल्लाह आ चुका है, ठीक है। लेकिन ख़ास तौर पे वो बच्चे, मेरी छोटी सी बात का मैं करता हूँ, अगर आप लोग बुरा ना माने तो मैं नहीं बिल्कुल, हम नहीं क्योंकि बुरा आप ही माँ हैं, आपको भी औलाद का पता है। आप जो दर्द और कर्म महसूस करी, हर माँ करती है। औलाद का दर्द जितना माँ बाप को होता है, किसी और को नहीं होगा। बिल्कुल सही। और बाप से भी ज़्यादा माँ को होता है, जो माँ दिन रात उनके साथ जागती है, उनके साथ अजीत उठाती है। कुछ चीज़ें ऐसी ही कहकशां कि इसको मेरा ख्याल है मुझे बोलना चाहिए, लेकिन शायद मुमकिन तुम लोगों को पसंद हो ना हो, ये नहीं पता, लेकिन बोलने में बुराई नहीं है। वो बच्चे, ख़ास तौर पे जो बच्चे पैदा होते हैं, उनकी पेशाब की जगह इतनी छोटी होती है कि वालिदैन परेशान होते हैं कि ऐसा ना हो कल बड़ा होकर तो हिजड़ा ना बन जाए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ऐसे मेरे पास हज़ार केस आए, हज़ारों केस आए, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक होके आम बच्चों के बराबर आ गए। जब आज वो जवान बच्चे हैं तो वो अगर कि माँ ने अगर एक शादी की, कहता नहीं मुझे एक शादी और भी चाहिए। कल तक ये था कि ये बच्चा जो है ना किसी काबिल नहीं है, लेकिन आज ये आलम है, वो कहता है कि मुझे शादी और करा लो। माँ बाप ने समझाया कि एक बीवी मरली काफ़ी है। ये कहने के कुछ मकसद है कि वो माँ बाप शर्म महसूस ना करें। कहकशां तो अपनी ज़बान में कह देना, मैं अपनी ज़बान में कह रहा हूँ कि इलाज है। किसी में भी कमी है, चाहे वो मर्द में या औरत में या बच्ची या बच्चे में, उसका इलाज कराओ, उससे शर्मिंदा मत हो। यार लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या बोलेंगे, इस लोगों को छोड़ो, आप अपना काम करो। कि आपको अपनी औलाद की बका चाहिए, लोगों का गम चाहिए? बिल्कुल। कहकशां औलाद की बका चाहिए, औलाद को माँ बाप की बका चाहिए। आपके प्रोग्राम में मैं कहता हूँ कि आपका कोई रिश्तेदार अमेरिका में बैठा हुआ है या किसी और का, आप आके दम कराते हैं, उसके नाम पे शफा उसको वहाँ मिल रही होती है। बिल्कुल। वो भी सेकंडों में मिल रही होती है। बिल्कुल। ठीक है, तो आपकी मेहनत, आपको तो नेकी मिल गई, आपकी वो जो तकलीफ थी वो भी गई, आपको पता ही नहीं पता, आपको वो जादू है, जिन है, बंदिश है, जो भी है, वो भी साथ खत्म हो गई। देखो मैं अल्लाह के निज़ाम को बता रहा हूँ कि अल्लाह कितना अजीम है कि वो आप पे कितनी रहमतें कर रहा है। आपने किसी ने नेकी कदम उठाया, आपके वजूद की सारी तकलीफें रब ने उसी में ख़त्म कर दी। बिल्कुल, सुभान। उनका भी इलाज हो गया और आपका भी हो गया। मैंने एक मिसाल दी आपको। बिल्कुल बिल्कुल। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें तो समझ नहीं आ रही होती, हमें लगता है कि हम बज़ाहिर अपना इलाज करवा रहे हैं, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें दिखाई नहीं देती, जो रूहानी चीज़ें होती हैं। कोई कहता है कि बंदिश हुई हुई है, रूहानी इलाज भी करते हैं हाजी साहब? रूहानी जिस्मानी दोनों करता हूं। बिल्कुल, जिस्मानी इलाज भी करते हैं, रूहानी भी करते हैं। अच्छा हाजी साहब, मैंने तो आपके साथ बहुत सारे प्रोग्राम्स कर लिए, इंशाल्लाह दिसंबर में 1 साल हो जाएगा कंप्लीट, लेकिन रूहानी आपका कोई पेशेंट मेरे सामने आज तक आया नहीं। एक बच्ची आई थी, उसका नाम क्या था, कनीस फातिमा, जिनको वो चुपकलियाँ मार दी थी, और वो उसके अलावा बहुत सारे ऐसे मरीज होते होंगे गालिबन जो कि आना पसंद नहीं करते होंगे, इसी वजह से नहीं आए। तो कोई ऐसा किस्सा, क्योंकि आपके पास वाकयात बहुत ज़बरदस्त होते हैं, जब मैं सुन रही होती हूँ तो मैं हैरान हो जाती हूँ कि हाजी साहब अच्छा ऐसा भी हुआ था, ऐसा भी, तो कभी कभी मेरे रोंगटे भी खड़े हो जाते हैं। तो मैं सुनना चाहती हूँ कोई ऐसा वाकया जो आपने इलाज किया और अब वो अपनी ज़िंदगी में वापस आ चुके हैं। कोई एक ही बात तो समझ में नहीं आएगी, लेकिन ये समझ आएगा कि लाखों हैं, लाखों मरीज हैं। एक तो
ایک نہیں کئی لوگ ایسے ہیں جیسے ایک میں آپ کو ذکر کر چکا ہوں کہ خاتون کا نام لینا پسند نہیں کر لینا چاہیے اس کا. اچھا جی جی میں سمجھ گئی. آپ کے فیلڈ کے ہی ہیں وہ, ڈرامے بنتے بھی, بناتے بھی, ڈرامہ کرتے بھی ہیں, جی جی سارا کچھ کرتے ہیں. جب میرے پاس اس کو لے کے آیا تھا, غزالہ شاہین ایک خاتون تھی, وہ میرے پاس لے کے آئی. اس کو ایک دن پہلے میں نے غصہ کیا تھا, وہ آ کے پہلے بیٹھ جائے, باقی لوگ باہر کھڑے. میں نے کہا دیکھو ایسا نہ کرو, نہ سمجھی. تو میں نے اس کو بولا بھی تو کی اور چل جائے کر. غزالہ شاہین کی میں دل سے قدر کرتا ہوں, رب گوا کے بہت قدر کرتا ہوں اس کا. وہ صبح میں, چونکہ میں لوگوں کا علاج کرتا, میرا 1 گھنٹہ میں لوگوں کا علاج کروں, 1 گھنٹہ اپنا کام کروں, مشینیں ٹھیک کرنے کا کام جی. تو چونکہ مجھے روزی بھی چاہیے, یہ سب تو فیس بھی چل رہا تھا. تو صبح کو میں 7 ساڑھے 7 بجے دکان کھولتا تھا, مارکیٹ کھلتی تھی 11 ساڑھے 11 بجے. اس سے پہلے جو میرا کام پینڈنگ میں تھا, ساری مشینیں ٹھیک کرنے کے بعد وہ ان کو میں رکھتا تھا. تو اچانک دیکھو تو میں شاید 10 بجے کا ٹائم تھا. حالی صاحب بات کنٹینیو کرتے ہیں, کالر ہیں آپ کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ جی میں انیلا بات کر رہی ہوں نواب شاہ سے. جی فرمائیے. میں بہت زیادہ کمزور ہوں, میری صحت جو ہے نا بہت کم ہے. میں 30 سال میری عمر ہے, لیکن میں بالکل اتنی کمزور ہوں کہ میں ہڈیاں دکھتی ہے. تو میرے حاجی صاحب سے یہ سوال تھا کہ کوئی ایسی چیز بتا دیں جس سے میرا وزن بڑھ جائے. ٹھیک ہے آپ ہمارا پروگرام دیکھیں, آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. نواب شاہ سے تھی ہماری بہن. آپ کو حاجی صاحب آواز آ گئی تھی؟ میں جواب دیتا ہوں, پہلے اس کو جواب دیتا ہوں. جی جی. اس نے کہا جی میری دوست ہے, ابھی کسی ہاسپٹل میں 8 دن تک ایڈمٹ رہی, 8 دن تک سوئی نہیں. اس کے دماغ میں ڈرل کر کے دماغ میں انجیکشن لگائی ہے تاکہ یہ بے ہوش ہو جائے. لیکن یہ آپ 24 گھنٹے کا ٹائم ہے, یا فارغ ہے یا پاگل ہے. کہاں ہے پیچھے لے کے آیا, اس کو بٹھایا, اس کو دم کیا. دم کرنے کے بعد میں اس کے لیے پڑھنے لگا, تو اس میں جو آپ کچھ ہو رہا تھا, میں نے فوراً فٹافٹ میں کیا نام ہے کہوا منگوایا, لیمبو منگوایا. اس کو اپنے پاس سے جو کہوا ڈال کے لیمبو ڈال کے دی, میں نے پی لو. 3 منٹ میں وہ خاتون ٹھیک ہوئی. آج کم و پیش خاص سے 27-28 سال ہو گئے, ابھی تک ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. آپ نے کہا کوئی نہیں آیا, آپ کی یادداشت تھوڑی سی کمزور ہو گئی. میں ریکال کرتا ہوں شاید. بالکل کریے, مجھے سننا ہے. آپ کے پاس مہک علی آئی تھی. ہاں, ان کے ساتھ بھی روحانی مسئلہ تھا. روحانی مسئلہ تھا. اچھا ٹھیک ہے, روحانی مسئلہ تھا, اور روحانی کے ساتھ جسمانی مسئلہ بھی تھا, دونوں مسئلے تھے. ہاں, اصل میں یہ مسئلہ یہ, آپ جو نا جسمانی مسئلے تو مجھے بڑا آسانی سے بتا دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے کیا شاید ڈرپوک ہے, تو روحانی مسئلے آپ مجھے بتاتے نہیں. میں اگر ابھی میں واقعہ سنا دوں گا تو آپ رات کو سوئیں گی نہیں. سنائیں. آپ احمد ہے؟ ہاں چلو سن لیں. ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہوئی. اس کے بعد وہ خاتون آتی رہی, پھر گردے میں پتھری ہو گئی, وہ بھی نکل گئی. زندگی معاملہ. اچھا, وہ جو خاتون تھی جس کا آپ بتا رہے ہیں دماغ میں انجیکشن والی بات, ان کے ساتھ بھی روحانی کوئی پرابلم تھی؟ پر جو بھی تھا, اچھا آگے نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. پھر زندگی میں جتنی بھی نیکی ہو سکی, شاید میں گنتی کروں تو شام ہو جائے گی, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. میرے ساتھ جو زندگی میں بہت سارے معاملات ہوئے, لیکن آج جو بات آپ سے میں کہنا چاہ رہا ہوں, شاید آپ کی عقل میں آئے نہ, یہ کوئی دلیل نہیں لیکن بتانے میں حاضر. لیکن جب تمہارا پروگرام بنے تو ابھی مارکیٹ میں باقی تمام دکاندار بدل چکے ہیں, لیکن ابھی 2 دکاندار وہاں ہیں جو مقامی وہ موجود ہیں, جن کے سامنے سارا کچھ ہوا. وہ آپ کے سامنے آپ کے پروگرام میں آ چکا ہے. ایک بندہ راشد پلمبر. جی, وہ تو پورا واقعہ آپ نے مجھے بتایا تھا, کوئی لڑکی والا وہ سب بتایا تھا آپ نے. نہیں, جو فوج آئی تھی. جی, وہ کاٹ ہوئی تھی. 1.5 لاکھ کی فوج آئی تھی جینات کی, وہ سب پٹ کے گئے, ایک ہی واپس نہیں گیا. بالکل. اور جس سے سارا خون ہی خون تھا. پوری مارکیٹ 20 سیکنڈ سے پہلے بندی, لوگوں نے خوف کے مارے دکانیں نہیں بند کی تھی, ہاری چل گرا کے بھاگ گئے تھے. خوف اتنا تھا, اتنی چیخ پکار تھی. تو بہت سے معاملے ایسے ہیں کہ شام ہم یار میڈیا پہ بیٹھ کے نہیں کہہ سکتے. آپ کی بھی مجبوری ہے. بالکل. حاجی صاحب ایک اور کالر ہیں آپ کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. کون بات کر رہی ہے؟ اچھا, یہ ابھی ہم لوگ نا ڈاکٹر صاحب کو میٹرو نیوز پہ دیکھ رہے تھے نا, لائیو آ رہے ہیں ابھی. جی, آپ نے لائیو بھی کال کی ہے, لائیو بھی آ رہی ہے. آپ بتائیے کیا جاننا چاہتی ہیں, اور کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں بات کر رہی ہوں, ظاہرہ بات کر رہی ہوں, کراچی سے. جی فرمائیے. آپ نے لائیو بھی کال کی ہے, لائیو بھی آ رہی ہے. اچھا, ٹی وی کا والیوم بند کر دیں تاکہ آپ کو آواز آ جائے کلیئر. آپ کے پاس لائیو میں پرابلم ہو جائے گی, ورنہ بات نہیں ہو سکے گی ہماری. جی, مسئلہ بتائیے کیا ہے, کیا دیکھیے, اس سوال کو ہے؟ آٹزم ہے میرے بیٹے کو. یہ نہ بولتا ہے نہ سنتا ہے. اسے بولتے رہو نا ولی آ جاؤ, یہ سنتا نہیں ہے. اور پہلے یہ بالکل صحیح تھا. تو ایک مولانا صاحب کو بھی دکھایا تھا, تو انہوں نے کہا مجھے لگتا ہے اس پہ نظر ہے.
اور دوسرا ہم لوگ کل بھی ایک ڈاکٹر کے پاس گئے تھے, آٹزم سینٹر گئے تھے, تو کہیں اس کی پوری اسیسمنٹ ہوگی کہ یہ کیوں اس طرح کرتا ہے, نہ بولتا ہے, 3 سال کا ہے, نہ بولے گا, نہ اپنے نام پہ پلٹے گا, اچھا ٹھیک کچھ ہے. سمجھتا نہیں ہے, نارمل کوئی بات نہیں کرتا. جیسے جوتے پہننا اتارنا وہ مجھے مارے گا, پانی چاہیے تو مجھے مارے گا کہ پانی کی بوتل لا کے, منہ سے نہیں بولے گا پانی. اوکے, ویسے چلنے پھرنے میں وہ نارمل ہے؟ ماشاءاللہ بالکل نارمل. ڈلیوری بھی وہ تو سی سیکشن تھی, جی. آنکھوں میں نہیں دیکھے گا یہ بالکل. سی سیکشن تھا میرا, مگر باقی سب کچھ اس نے چلنا نارمل سٹارٹ کیا. اس نے جیسے بولنا ہی جب یہ سٹارٹ کرا تھا, اس نے 1 سال میں جیسے میرا نام لیتا تھا, ظاہرہ بولتا تھا, اور ٹاٹا کرتا تھا یہ, اور سلام کرے گا, اداب کرے گا, یہ سب کرتا تھا. اچانک سے اس نے سب کچھ چھوڑ دیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ ہمارا پروگرام دیکھیں, ظاہرہ آپ بی کو حاجی صاحب سے کہکشان معلوم کر کے بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ. کرتا تھا, کام کا نہیں ہے, کرنا ہے یہ کام کرے. بالکل. غلط کہاں ہے اس کو چھوڑ دو, صحیح کہاں ہوتا ہے اسی بات کرو. کام کی بات یہی ہے. آٹزم قابل علاج مرض ہے, لیکن اس میں ٹائم لگتا ہے, 1 2 سال 3 سال بھی لگتے ہیں. یہ لے کے میرے پاس آ جائے, میں اپنا ایڈریس پر بتاتا ہوں. میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بہادرآباد 4 مینار چڑھوں گی, 7 سیلانی والے ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں. سیلانی سے 50 قدم اسی گلی میں آگے جاؤ گے, دایاں تو بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخونزادہ دین محمد کا, وہیں اوپر آ جاؤ. صبح 11 سے رات 8 کا ٹائم روزانہ کا ہے, اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہوتا ہے. دیکھیے میں کہکشان تھوڑی سی بات بتا دوں کہ آٹزم ابھی تک میں نے کم از کم میڈیکل میں قابل علاج نہیں دیکھا, لیکن ہمارے پاس بہت دنیا ٹھیک. ماشاءاللہ. اگر مجھ سے پوچھ, میرے پاس ہزارہ بچوں کا علاج ہوا, لیکن بات وہی آتی ہے یہاں کوئی آنے کو تیار نہیں ہوتا. جی. کہ خاندان والوں کو نہیں پتا کہ میرا بچہ جو ہے نا پاگل تھا, اب ٹھیک ہو چکا ہے. خاندان والے کیا بولیں گے؟ چھوٹی سی میں مثال دوں گا. ایک خاتون ہمارے اس ٹی وی پروگرام میں آ چکی ہے, وہ آپ سے پہلے, اچھا, شاید 14-15 میں. اس کی اکلوتی بچی ہے, اور وہ مطلب ہے آٹزم تھی, تو وہ جہاں چاہے وہ پیشاب پخانہ کر دے. 8-9 سال کی ہو گئی تھی. وہ اپنے بھائی کو ملنے کے لیے گئی, تو اسے بھائی نے, وہ بچی نہیں مل رہی تھی, دیکھا تھا بھائی نے کسی ساتھ باندھ کے, یہ پلر کے ساتھ باندھی ہوئی تھی, وہ اس نے کھانا بھی نہیں کھایا, وہ اٹھ کے لے کے آ گئی. بولا کہ بچی نے پیشاب کر دیا تھا, پخانہ کر دیا صوفے پہ, اس لیے ہم نے یہاں باندھ دیا. ان بچوں کا قصور نہیں, وہ اپنے سینس پہ تو ہوتے نہیں ہیں. ان کا علاج ہوتا ہے, وہ اپنی زندگی میں آ جاتے ہیں, الحمدللہ ٹھیک ہوتے ہیں. لیکن میں تمہیں ایک مثال دیتا ہوں, میرے پاس کئی لاکھ افراد کا علاج ہو چکا ہے, کئی لاکھ افراد کا. لیکن ہر کوئی پیارا, یہ بچہ پیارا, اس کے ماں باپ پیارے ہیں, دنیا جہان پیارے ہیں, آپ پیارے, کل کائنات پیاری, بہت پیارے ہیں. میں سب کو پیار کرتا ہوں, جو مذہب جس کا جہاں بھی ہے, جنات پریاں جنات ہیں, وہ خلشار کوئی بھی ہے, میں سب کی دعا کر رہا ہوتا ہوں. لیکن ایک شخص ایسا زندگی میں آیا کہ وہ میں کبھی نہیں بولتا, اس کا نام ہے ڈاکٹر شاہ. جی. PN شفا کا ڈاکٹر ہے, BDS ڈاکٹر ہے. اس شخص کی عظمت کو میں سلام کرتا ہوں. اگر وہ بھی آ جاتا, آپ یقین ماننا, الگ بات میں شرمندہ جاؤں گا. وہ جتنی وہ رسپیکٹ کرتا ہے نا, میں آپ کو الفاظ نہیں بیان کر سکتا. میں آٹزم میں بات کر رہا ہوں. ایک سوال پہلے کے باقی وہ بھی جواب دوں گا. جی. ٹھیک ہے. اس نے آگے سیدھی بات کی کہ سر ڈاکٹر صاحب, میں یو نو آئی ایم ڈاکٹر شاہ, لیکن سوری میری ابھی نواسی ہم 0 پہ کھڑے ہیں, میرے پاس کوئی علاج نہیں. آپ نے پہلے ذکر کیا تھا. اب اس بچی ٹھیک ہوئی, آج اس کے نانا نانی کو سلام پیش کرتا ہوں, اس کی ماں کو سلام کرتا ہوں, اس کے باپ کو سلام کرتا ہوں. انہوں نے اتنا بہترین اس کا کیا نام ہے علاج کیا. دعا تو میرے پاس کی, علاج تو میرے پاس ہو رہا تھا, لیکن انہوں نے ساری چیزیں وہ کی جو میں نے بتائی. آج وہ بچی, آپ 100 بچے کو بٹھا دو, وہ 100 کو پیچھے چھوڑ گئی, آگے نکل گئی. بالکل ماشاءاللہ. لیکن یہاں دیکھیں, اس بچے کو لے لو نا, اس کے ماں باپ بھی کہہ رہے ہیں بدپریزی شروع کر دیں, یہ بھی کہنا ہے اپنے آپ کو ظلم کرنا شروع کر دے, کھانا شروع کرتا ہے. اس کی طبیعت سنبھلے گی, لیکن ٹائم لگے گا. بہت. ہر بیماری کا علاج موجود ہے کہکشاں, لیکن منہ کو صبر دینا پڑتا ہے. بالکل. انتہائی صبر کا مقام ہوتا ہے. اسی بولتے ہیں صبر کا اجر بہت پیارا ہے. تو جو صبر کرتے ہیں اجر اسی کو ملتا ہے. اب آتے ہیں جو پہلے والا جو کالر, اس کی جان کمزور ہے. جی, نواب شاہ سے کال کر دیں. میں 3-4 چیزیں آپ سے میں شیئر کرنا چاہتا ہوں, اللہ کرے کہ سب کی سمجھ میں آ جائیں. یہ سب کے لیے, ایک کے لیے نہیں. آپ بنے ہوئے چنے لے لیں, لیکن چھلکے کے ساتھ, بغیر چھلکے کے نہیں ہے. اگر چھلکے الگ کر دیے تو 50% فٹافٹ, 50% نقصان ہے. اچھا, چھلکوں کے ساتھ کھانے ہیں. ٹھیک ہے. چھلکوں کے ساتھ کھاؤ گے تو قبض نہیں ہوگی, چھلکوں بغیر کھاؤ گے قبض ہو سکتی ہے, موشن بھی ہو سکتے ہیں. چھلکوں کے ساتھ کھاؤ گے تو آپ فٹ فاٹ رہو گے. اوکے. ایک مٹھی میں جتنے چنے آ جائیں وہ لے لو, بھنے ہوئے چنے, چاہے کھانے کا چمچہ کشمش مرکہ کچھ بھی ملا لو. 1 سے 2 کھجور نہیں تو چھوارے لے لو. چنے سے سٹارٹ کرو, چنے پہ ختم کرو, بیچ میں چیزیں مکس کر کے کھاتے رہو. اس کے بعد 2 گھنٹے کھانا پینا نہ کرو.
इंशाल्लाह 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 सुम इंशाल्लाह अल्लाह के करम से आपको महीने 2 महीने बाद देखे ना तो ये ढांचा भी है तो वो भी जानदार बन चुका होगा। माशाल्लाह। मैं इसी के साथ मैं प्रोग्राम थोड़ा आगे लेके चलना चाहता हूँ कि शाह हमारा मुल्क अभी तकलीफ में है, हमारी मेरी कौम तकलीफ में है, हम सबकी कौम तकलीफ में है, हमारा सबका मुल्क तकलीफ में है। मैंने भी पहले प्रोग्राम का भी आपस आने से पहले दूसरे चैनल में प्रोग्राम करके आया, मैं वहाँ भी कहा, मैं अभी भी कह रहा हूँ कि आप उन जगहों पे जहाँ पर कोई आशा नहीं है वहाँ पर प्याज लाजमी भेजो कि वो तोड़ के हाथ से प्याज खा लेंगे, वो डायरिया से बचे रहेंगे, वो क्या नाम है डेंगू से बचे रहेंगे और कई बीमारियों से बचे रहेंगे, हैज़र से बचे रहेंगे, हेपेटाइटिस सी से बचे रहेंगे। उसके साथ उनकी खुराक देखें, जिसके घर के पास वहाँ पानी भरा हुआ है, लकड़ी नहीं है, चूल्हा नहीं, तो वो क्या पकाएगा वहाँ पर? बिल्कुल नहीं पका सकता। वहाँ वो खुराक दो जहाँ हर कोई खा सके और जिंदा रह सके। वहाँ पर आप चने भेज दो, किशमिश भेज दो, उसको मिक्स करके भेज दो, उसके साथ खजूरें छुआरे भेज दो। रोज़ाना सुबह शाम एक मुट्ठी खा लेंगे, उसके 2 घंटे बाद पानी पी लें, 2-3 गिलास पानी पिए, वो रच के जिंदा रहेंगे, जान भी रहेगी और शानदार ज़िंदगी गुजारेंगे। इंशाल्लाह। ये महीना 20 दिन तो उसमें जिंदा रह सकते हैं ठीक ठाक, उसके बाद भी खाएंगे तब भी सेहतमंद रहेंगे। लेकिन ये वो चीज़ें जिसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, जिसके लिए कोई और मसले की ज़रूरत नहीं है, ये हम सबका फ़र्ज़ है, बिल्कुल। हम सब ने करना है। देखें यहाँ हम बिस्कुट लेके जा रहे हैं और रास्ते में ट्रक खाली करवा रहे हैं, वडेरे करा रहे हैं, जो लोगों से सुन रहा हूँ मैं। इस तरीके से और बहुत सारी चीज़ें अगर जैसा हेलीकॉप्टर से आप क्या नाम है आटा चीनी पत्ती फेंक रहे हैं, दालें फेंक रहे हैं, तो उसके साथ उसके बदले ये फेंक दें, ये हर किसी को तैयार गज़ा मिलेगी, किसी को भूनने की ज़रूरत नहीं, किसी को पकाने की ज़रूरत नहीं है। जो छोटे बच्चे हैं, जो गोद वाले हैं, तो उसके कूट के घर में वो तो होगी ना, मामदस्त होगा, कूट के बच्चे को देते रहें, थोड़ा पानी मिला के देते रहें। लेकिन आप यकीन मानना कि सर से पाँव तक बंदा पूरा फिट रहे। ये माशाल्लाह। याद रखो, ये बहुत बड़ी नेकी होगी। साथ लहसुन भी भेज दो, किसी को कोई मसला ज़्यादा परेशानी का हो तो चने के बीच में एक जवा लहसुन मुँह में डाले, चबा के खा लें। बिल्कुल। ये लहसुन, अदरक, प्याज, ये नेचुरल एंटीबायोटिक है। और जो नुस्खा मैंने बताया अभी आपको, ये भुने हुए चने, किशमिश या मनक्का, छुआरे या खजूर, आप कोई भी आप ही खाना शुरू करें, आपको क्या नाम है रोटी तलब खत्म हो जाएगी। आपके वजूद में इतनी ताकत आएगी, यहाँ पर आधे घंटा का काम करके आप बैठ जाती हैं। मसाल दे रहा हूँ कि आप उठते चले भाई थक क्यों आराम कर रही हूँ, आप 4 घंटे काम करके भी नहीं बैठेंगी। माशाल्लाह, इतना वो जो है वो इतनी आपको ताकत एनर्जी उसके अंदर प्रोवाइड है। करेगा। तो मैं ये चीज़ें क्यों शेयर कर रहा हूँ कि जो हमारी इस वक्त कौम तकलीफ में, हमारा मुल्क तकलीफ में, उनके लिए आसानी पैदा हो। उन तमाम बच्चों के लिए, जितने भी बच्चे हैं, बड़े हैं, जवान हैं, सबके लिए फ़ायदेमंद हो। बिल्कुल हाजी साहब, बढ़ते हैं दुआए कार्ड की जानिब। नाज़रीन, जिसम में आपके कहीं पे भी दर्द है, एक हाथ वहाँ रखें, एक हाथ अपने सर पे रखें, इंशाल्लाह आपको फ़र्क पड़ेगा। और एडीएम नेचुरल पर भी ये दुआए कार्ड जो है वो शामिल होती है, वहाँ पर भी जाके आप देख सकते हैं। जी हाजी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसको जहाँ तकलीफ है हाथ रखे, दिल में, दिमाग में, टांगों में, आँखों में, बवासीर की तकलीफ है, खारिश है, दर्द है, ज़ख़म है, हर जगह हाथ रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह से भी तकलीफ़ी बीमारी जिन जादू ख़त्म, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, सारी कायनात के तमाम लोगों को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। पाकिस्तान और इस्लाम सारी कायनात में गालिब जो, सारी कायनात हर इंसान अलमुल्क इस्लाम और पाकिस्तान ताबी हो। जादू करने के नाले मर्जन को दिल दिमाग फट जाए, जादू जन्नत मकरात सब खत्म हो जाए, शिफा मिले। पाकिस्तान की ज़ारी बातें, अंदरूनी बैरून दुश्मन खत्म हो, शर फसाद खाने खत्म हो, इस मुल्क को लूटने वाले खत्म हो जाएँ, सब फंसी से मिट जाएँ, पीछे भी उनके कुछ बच्चे सब साफ हो जाए, पूरी दुनिया के लोगों को शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। आमीन सुम्मा आमीन या रहमत लिल आलमीन। छोड़ के दोबारा पकड़ो, सभी तकलीफ़ी बीमारी खत्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो। जज़ाकल्लाह। ये हमारा प्रोग्राम हमारे यूट्यूब चैनल पे एडीएम नेचुरल साल पे भी है और एडीएम नेचुरल अलग से भी है, ठीक है। उसमें भी मौजूद है। 2 चैनल हैं, दोनों में मौजूद है। इसमें जो रोज़ाना वीडियो बनाते हैं, अपलोड करते हैं, एडीएम नेचुरल खास पे 5-7 सेकंड की होती है वो भी है, बाकी पूरे ये हमारे टीवी प्रोग्राम है दूसरे एडीएम नेचर पे मौजूद हैं। ठीक है। इससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। आप बार बार इसे में काट कर रहे हैं, तकलीफ है, ज़ख़म है, सब चीज़ें। दूसरा एक बात का इजाफा करना चाह रहा हूँ, जहाँ भी बारिश हो रही है, तूफ़ान आ रहा है, सब सूरह क्या नाम है नास को ज़्यादा पढ़ें, सूरह कुरैश ज़्यादा पढ़ के दुआ मांगें, चारों तरफ फूकते रहें, ये बहुत फ़ायदे वाली बात है। इस्लाम को में रब रहीम पढ़ के जहाँ भी कोई चीज़ काट ले वहाँ फूकते रहें, इंशाअल्लाह फिर जो है वो आपको अफाका होगा। इसी के साथ साथ भाई साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मुहिब आपका शुक्रिया, मिसिस सुहेल आपका शुक्रिया। इंशाअल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। हाजी साहब, अपनी होस्ट, अपनी दोस्त, अपनी प्यारी सी सहेली को इजाज़त। इंशाअल्लाह कल आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, फी अमान अल्लाह, हाफ़िज़।